پشاور کے کس اخوانی بازار کی تنگ و تاریک گلیوں میں بڑے بڑے راز چھپے ہوئے ہیں۔ شاولی کتال ہے تو کس اخوانی کا ایک چھوٹا سا علاقہ، لیکن یہی وہ علاقہ ہے جس نے دنیا کو ایک ایسا ستارہ دیا جو اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ چمک رہا ہے۔ ایک گمنامی کا سمندر ہے، اس میں ہی جا کے ڈوب جاؤں گا۔ ابھی واقعی میری کہانی ہے، ساری دنیا کو جو سنانی ہے۔ مجھے پہچانو، دیکھو میں ہوں کون۔ شاولی کتال کے ان تنگ کوچوں ہی میں ہے بالی ووڈ کنگ کا آبائی گھر۔ چھوٹے اور خستہ حال اس گھر سے وابستہ یادیں بہت گہری ہیں۔ یہاں کبھی شاہ رخ خان کے والد رہا کرتے تھے۔ 1946 میں دہلی کیا گئے کہ بھارت کے ہی ہو گئے۔ نور جہاں شاہ رخ کی چچا زاد بہن ہیں جو اس گھر میں رہتی ہیں۔ شاہ رخ سے پہلی ملاقات کی تصاویر دیکھ کر وہ خوبصورت یادوں میں کھو جاتی ہیں۔ نور جہاں راون کی شوٹنگ کے دوران بھی شاہ رخ سے ملنے گئی تھی۔ مصروفیت کے باوجود شاہ رخ نے ان سے ملنے کا وقت نکال ہی لیا۔ کافی عرصے بعد جب کوئی بہن بھائی آپس میں ملتے ہیں تو ایک آنکھوں میں نمی سی آ گئی اس کی بھی اور میرے بھی۔ مجھ سے ملاقات ہوئی، میرے بچوں سے انہوں نے بات کی، گھر میں اپنی تائی سے بات کی، میرے ہسبینڈ سے بات کی، میرے بھائیوں سے بات کی۔ یہ شاہ رخ خان کے دادا کی دکان ہے جسے اب ان کے چچا زاد بھائی چلاتے ہیں۔ سعید خان اب بھی 1978 اور 1980 کی یادوں میں زندہ ہیں جب شاہ رخ خان پشاور آئے تھے۔ ہمارے پاس ہی رہے تھے وہ تقریباً ایک مہینہ۔ ہل اسٹیشن وغیرہ ادھر، سوات وغیرہ ادھر، ان کو سیر بھی کرائی، مطلب اور لنڈی کوتل ادھر، مطلب سب ان کو لے کر۔ تو ہی تو جنت میری، تو ہی میرا جنوں۔ پشاوریوں کی خواہش ہے کہ فلمی دنیا کا یہ چمکتا ستارہ پشاور کو بھی اپنا جلوہ دکھائے، لیکن یہ بھی تو کہا جاتا ہے کہ ستارے کبھی ہاتھ نہیں آتے، انہیں صرف دیکھا جا سکتا ہے، چھوا نہیں۔ کیمرامین عمران خان کے ساتھ یاسین کامران، سماں، پشاور۔